بلوچستان یونیورسٹی کو پولیس نے ٹیک اوور کر لی ہے، پولیس نے بلوچستان اسمبلی کو جو ہے فتح کر لیا ہے، اور یہ دیکھیے یہ بلوچستان اسمبلی پہ لشکر کشی ہو رہی ہے، اس طرف آپ دیکھ رہے ہیں، اس طرف ویڈیو دکھائیں، یہ بندوق بردار، اور یہ اوپر دیکھیں چھت پہ بھی بندوق بردار کھڑے ہیں، اور اس طرف آ جائے یہ دیکھیں جناب بلوچستان اسمبلی جو ہے فتح ہو گیا ہے، یہ پولیس والے دیکھ لیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں پولیس کو، انہوں نے جو ہے بلوچستان اسمبلی کو فتح کر لیا ہے، یہ بلوچستان اسمبلی آج سے مفتوہ بلوچستان اسمبلی ہے، یہاں پہ پولیس اور فورسز نے آج قبضہ جما لیا ہے، یہاں پہ ایم پی ایس کو، باقی لوگوں کو، بلوچستان کے عوام کو، ان کو داخلے کی اجازت نہیں ہے، حالانکہ اسمبلی کے قانون کے مطابق ان کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ بندوقوں کے ساتھ، لاٹھیوں کے ساتھ، اسلحوں کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پہ اسمبلی کے اندر جو ہے وہ داخل ہو جائیں۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں یہ بلوچستان اسمبلی، یہ دیکھیں جی بلوچستان اسمبلی کو آج پولیس فورس نے جو ہے وہ فتح کر لیا ہے، اور ہم سیکرٹری صاحب کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، وہ بھی ایک قسم سے لوگ ہاؤس اریسٹ ہوتے ہیں، ہمارے سیکرٹری صاحب جو ہے وہ آفس اریسٹ ہو چکے ہیں، اس وقت بلوچستان اسمبلی کے سیکرٹری جو ہے وہ آفس اریسٹ ہو چکے ہیں، وہ اتنے بے بس ہیں کہ ان کو اپنے دفتر سے نکلنے کی بھی پولیس والے اجازت نہیں دے رہے ہیں، اور یہ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں، اور وہ دیکھ رہے ہیں، اس طرف گیٹ کی طرف دکھا دیں، یہ بلوچستان اسمبلی کو نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، سنگینوں کے سائے میں بجٹ سنگینوں کے سائے میں بجٹ نامنظور سنگینوں کے سائے میں بجٹ نامنظور رائے صوبائی حکومت